آج مرخہ 27 فروری 2023 یہ مری میں نتھیا گلی میں آئے. نتھیا گلی سے تھوڑا پیچھے ابھی برف پڑی ہوئی ہے, لوگ انجوائے کر رہے ہیں. اور ورک شاپ کے لیے میرا جو پروگرام تھا وہ یہ تھا کہ ورک شاپ کے لیے میں جڑی بوٹیاں جو ہے نا وہ ان دنوں میں اگر پوسیبل ہوا تو کلیکٹ کر لیں گے. تو ممکن نہیں ہو سکا کہ جو مطلب کم چیزیں نکلی ہوئی تھیں وہ بھی پچھلے جو سٹارٹ والے مقام میں ان کے اوپر ہی نکلی ہوئی تھیں, تو وہ میں نے لے لیے.